اللہ رب العالمین نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو پیدا کرنے کے بعد نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ پیدا کرنے کے بعد سب سے پہلے آدم علیہ السلام کو چھینک آئی. سب سے پہلا عمل آدم کو چھینک آئی. جب ان کو چھینک آئی تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا الحمدللہ پڑھو. کیوں؟ آج دنیا جانتی چھینک اللہ رب العالمین کی طرف سے رحمت ہے. اسی لیے آپ نے ارشاد فرمایا اے لوگو یہ چھینک اللہ رب العالمین کی رحمت ہے، اور جمائی جب آنے لگے تو یہ شیطان کا چکر ہوتا ہے. اللہ رب العالمین اس چھینک میں بڑی برکت رکھی ہے، اور اسلام کی یہ خوبی ہے دوستو، ہر عمل اسلام کا رحمت و برکت والا ہوتا ہے. چاہے ہمارے سمجھ میں آئے یا نہ آئے، چھینک کوئی بڑی بات نہیں ہے، لیکن کسی ڈاکٹر سے جا کر کے پوچھیں، یا کسی کو زکام ہو جائے پورا سر بھاری ہو، پھر دیکھو چھینک آنے کے بعد کتنی راحت ہوتی ہے. شاید دنیا میں کسی ٹیبلٹ یا کیپسول اور انجیکشن سے انسان کو وہ سکون نہیں ملتا جو چھینک آنے کے بعد سکون ملتا ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین کی جو رحمت تھی، نعمت تھی، اللہ نے آدم کو حکم دیا کہو الحمدللہ. اللہ ساری تعریفیں، سارا کرم تیرا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس چھینک پر اس دعا کو پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور یہ پہلی چیز ہے آدم علیہ السلام کو ولادت کے بعد جو ملی. اللہ رب کے رسول نے فرمایا فحمد اللہ، جیسے پیدا ہو کے ٹھیک ہوئے، ٹھیک ٹھاک انسانی شکل میں آ گئے، سب سے پہلے ان کو چھینک آئی. اللہ نے حکم دیا کہو الحمدللہ. اللہ کے نبی آدم علیہ السلام الحمدللہ پڑھا. پھر اللہ رب العالمین نے بعض روایتوں فرشتوں نے کہا یرحمک اللہ. میرے بھائیو ڈبل رحمت، ایک تو الحمدللہ کہہ کے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی رحمت کا مستحق، اور دوسرے سننے والوں نے کہہ دیا یرحمک اللہ، اللہ تیرے اوپر اپنی رحمتیں نازل کرے، رحمتوں سے مالا مال کر دے. یہ اتنی بڑی اسلام کی خوبی. لیکن انسان جب کچھ زیادہ پڑھ لیا اور کئی بڑی ڈگریاں لے لی اور بہت ہی ہائی فائی زندگی گزارنے لگا تو رب کی ناشکری کرتا ہے. چھینک آتی ہے تو کہتا ہے سوری بولتا ہے بدبخت. تجھ سے جیسا بد نصیب انسان کون ہوگا؟ سمجھ گئے نا؟ معذرت کرتا ہے بھائی بہت بڑی غلطی میں نے کر دی، کیوں؟ محفل کے آداب کے خلاف ہم کو چھینک آ گئی. ارے ایسے تھے تو یہود اچھے تھے. یہودی حدیث کے اندر آتا ہے یہودی بدبخت جن کے لیے کے متعلق پڑھتے ہیں صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب، اللہ تعالیٰ کا غضب یہودیوں پر نازل ہوا ہے. حدیث کے اندر آتا ہے یہودی نبی علیہ السلام کی محفل میں آ کے بیٹھتا تو انگلی ڈالتا رہتا، کوشش کرتا کہ ایک مرتبہ چھینک ہم کو آ جائے، ایک مرتبہ ہم کو چھینک آ جائے. نبی کے مجلس میں چھینک آ گئی. کیوں آتا ہے کہ مجھ کو چھینک آئی؟ ہم کو تو اللہ کے غضب سے کوئی بچا ہی نہیں سکتا. کیوں؟ اللہ رب العالمین نے ہمارے یہود قوم پر غضب نازل کر دیا ہے، لیکن محمد کی دعا اللہ کبھی رد نہیں کرے گا. ابو بکر عمر ان کی دعا اللہ کبھی رائگاں نہیں کرے گا. ان کی مجلس میں آؤ، اگر ایک مرتبہ چھینک آئی اور ہم نے الحمدللہ کہہ دیا اور محمد ان کے ساتھیوں نے یرحمک اللہ کہہ دیا تو ہم اللہ تعالیٰ کے غضب سے بچ کر کے ان کی دعاؤں کی برکت سے رحمت کے مستحق ہو جائیں گے. یہ تھا چھینک کا الحمدللہ. دوستو یہ کوئی غلطی نہیں ہے، یہ رب کی مہربانی ہے. ممکن ہے اگر معذرت کریں، غلطی کہیں، غلطی ہو گئی تو بہت بڑا جرم آپ کر ڈالیں. کیوں؟ اللہ تعالیٰ کی رحمت کو آپ نے زحمت سمجھا. اللہ تعالیٰ اسی لیے ہمارے اور آپ کے یہاں ذرا سوچو، واللہ ایک مجلس کے اندر اگر انسان کو چھینک آئی اور الحمدللہ پڑھ دیا اور سننے والوں میں سے 10 مجلس کے آدمیوں نے رحمت کی دعا یرحمک اللہ کہہ دیا تو مومنوں کی اتنی دعائیں ایک مجلس میں ایک چھینک کی برکت سے مل گئی اس کو. دوستو اس دعا کو ہمیشہ خیر و برکت کا سمجھو. اسی لیے نبی علیہ السلام کے خدمت میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ الادب المفرد میں نقل کرتے ہیں، ایک شخص آیا بیٹھا تھا، چھینک آئی، الحمدللہ نہیں کہا، اللہ رسول بھی خاموش رہے. دوسرے کو چھینک آئی، اس نے الحمدللہ کہا، اللہ رسول فرمایا یرحمک اللہ.
جس بچے کو، جس لڑکے کو اللہ کے رسول نے یرحمک اللہ نہیں کہا تھا، اس کو بڑا برا لگا. اس کو چھینک آئی تو اللہ کے رسول نے الحمد یرحمک اللہ کہا، اور ہم کو چھینک آئی تو کچھ نہیں. اس لڑکے نے جا کر کے اپنی بوڑھی ماں سے بتایا اللہ کے رسول نے ایسے ایسے ہمارے ساتھ کیا. عورت کو بڑی فکر ہے، میرے بیٹے کو اللہ کے رسول کی دعا نہ ملی، چھینک پر یرحمک اللہ نہ کہا اللہ کے رسول نے. آئی اللہ کے رسول کے مجلس میں، یا رسول اللہ کیا غضب ہو گیا، میرے بیٹے نے کون سی غلطی، کیا ہوا؟ فلاں کو چھینک آئی تو آپ نے الحمدللہ کہا، میرے بیٹے کو چھینک آئی تو آپ خاموش رہے. اللہ سے فرمایا بڑی ماں تیرے بیٹے کو چھینک آئی تو اس نے اللہ کی حمد نہیں کیا، بس ناک صاف کر کے بیٹھا رہ گیا. لیکن دوسرے بچے کو چھینک آئی تو اس نے کہا الحمدللہ. تب ہم نے کہا یرحمک اللہ. پہلے الحمدللہ کہنا سیکھو، پھر مومن بھائی